السلام والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آپ سب کا نیاز مند آپ سب مجھ سے محبت فرماتے ہیں سنا خان رسول الحاج محمد ریحان قریشی قادری سلاؤگ انگلینڈ سے اور اس وقت اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد ہماری جے ڈی سی اور یہ نہ دیکھیں کہ جناب علی کون کام کر رہا ہے یہ آپ دیکھیں کہ کیا کاوش ہے اور جے ڈی سی کی ماشاءاللہ سے ہمارے ظفر بھائی میرے تو بڑے اچھے میرے دوستوں میں سے بھی ہیں میرے بھائیوں میں سے بھی ہیں کہ جنہوں نے لاکھوں روپے لگا کر کراچی کا جو کوڑے کی جو مہم ہے یا دیگر اور جو ایکٹیویٹیز آپ کرتے ہیں رب کریم آپ کو دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب عطا فرمائے اور ظفر بھائی میری تمام کاوشیں تمام دعائیں بلکہ میری انٹرنیشنل نارتھ کونسل پاکستان بھی آپ کے ساتھ ساتھ ہے اور انشاءاللہ جب میں پاکستان لوٹوں گا جنوری کے اینڈ میں انشاءاللہ تو جو مجھ سے بھی خدمات ہو سکی اور یہاں بھی جن لوگوں تک آپ کا پیغام ہے میں پہنچا رہا ہوں لیکن کراچی کے حوالے سے کہ جو آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا اپنا شہر وہ صاف ہو میں دل کی عطا گہرائیوں سے اس میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور جو آپ نئی کاوشیں کر رہے ہیں رب کریم آپ کو دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب عطا فرمائے آپ کا نیاز مند آپ کا بھائی ثنا خان رسول محمد ریحان قریشی قادری سلاؤگ انگلینڈ سے جزاک اللہ